بسم اللہ الرحمن الرحیم میتھ ایٹھ کلاس ایکسرسائز نمبر 6.1 کوسچن نمبر 3 ایویلیویٹ فرسٹ پارٹ ہے اس کا 46 ملٹیپل بائی 54 بیٹا اس کو ہم نے ویسے ہی ملٹیپلائیڈ نہیں کرنا بلکہ فارمولے کی مدد سے اس کو ملٹیپلائیڈ کرنا ہے تو بیٹا میں نے لکھا 46 ملٹیپل بائی 54 از اکول ٹو 50 माइनस 4 और 50 प्लस 4 46 को मैं लिख सकता हूँ 50 माइनस 4 और 54 को लिख सकता हूँ 50 प्लस 4 बेटा 50 में 4 प्लस करेंगे तो 54 आ जाएगा 50 में से 4 माइनस करेंगे तो 46 आ जाएगा इस तरह दोनों जो वैल्यूज हमें दी गई हैं ना उनके दरमियान में जो वैल्यू आती है उसमें से हमने ایک دفعہ پلس کرنا ہے اور ایک دفعہ مائنس کرنا ہے وہ سیم نمبر ہوگا جو پلس اور مائنس ہوگا تو بیٹا یہاں پہ پھر فارمولا بن جاتا ہے اے مائنس بی انٹو اے پلس بی اے مائنس بی ملٹیپلائیڈ بائی اے پلس بی از اکول ٹو اے سکیر مائنس بی سکیر اے سے مراد ہے بیٹا پہلی ویلیو یعنی 50 بی سے مراد ہے دوسری ویلیو یعنی کہ 4 تو آپ نے لکھا 50 کا سکیئر مائنس 4 کا سکیئر تو بیٹا یہ آگیا 2500 اور یہ آگیا 16 50 کا سکیئر 50 کو 50 سے ملٹیپلائیڈ کریں اس کا آسان طریقہ یہ ہوتا ہے جس کے آخر میں 0 ہو تو 0 ڈبل کر دیے جاتے ہیں اور جو نمبر ہوتا ہے اس کا سکیئر لکھ دیتا ہے 5 کا سکیئر 25 4 کا سکیئر 4 4 16 تو بیٹا آنسر ہمارے پاس آگیا 2484 اسی کا سیکنڈ پارٹ ہے ہمارے پاس 197 ملٹیپل بائی 203 تو بیٹا ہم اسے لکھ سکتے ہیں 200 میں سے 3 مائنس کریں اور 200 میں 3 پلس کریں 200 میں سے 3 مائنس کریں گے تو 197 آ جائے گا 200 میں 3 پلس کریں گے تو 203 آ جائے گا تو بیٹا یہ اے مائنس بی اے یہاں پہ 200 ہے اور بی 3 ہے اے 200 ہے اور بی 3 ہے ایک کے درمیان میں مائنس ہے اور دوسری بریکٹ کے درمیان میں پلس کا سائن ہے دو ویلیوز کے درمیان میں تو بیٹا ان دونوں کو جب ملٹیپل کریں گے تو آنسر آئے گا اے سکیئر مائنس بی سکیئر تو بیٹا یہ ہم نے لکھا اے سکیئر یعنی 200 کا سکیئر مائنس بی سکیئر یعنی 3 کا سکیئر تو 200 کا سکیئر 2 کا سکیئر لیا تو 4 آ گیا یہ 2 زیرو ہیں تو یہ ہم 4 زیرو لکھ دیں گے 3 کا سکیئر 9 تو 40,000 میں سے آپ 9 مائنس کریں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 39,991